جو کچھ بھی ہوا ہے پنجاب اسمبلی کے اندر یہ بہت گندا کھیل کھیلا گیا ہے پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی جانب سے۔ میں اس وقت سپریم کورٹ کے جج صاحب سے کہتا ہوں کہ جلد سے جلد سپریم کورٹ کو کھولا جائے اور جو مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کا ہے اس کو دیا جائے، نہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت بڑا بھیانک ہے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ اس کا انجام کیا ہوگا۔ آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے یہاں عمران خان لوگوں کے کیا، بڑوں کا کیا، بزرگوں